بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں ہوں آپ کا میزبان محمد شبان اور آپ دیکھ رہے ہیں لاہوری ولاگ اللہ کے فضل و کرم سے جی میں بالکل ٹھیک ٹھاک اور دعا کرتا ہوں آپ بھی ٹھیک ٹھاک ہوں گے اچھا آپ نے وہ سنا ہے جی میرے سامنے والی کھڑکی میں ایک آنٹی رہتی ہے یار یہ پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے میں سامنے والی کھڑکی کھولتا ہوں تو مجھے آنٹی گالیاں دیتی ہے پتہ نہیں کیوں دیتی ہے میں نے نہ میں چھیڑتا ہوں نہ اس کو کچھ کہتا ہوں جب بھی کھڑکی کھولتا ہوں وہ ایسی گندی گالی دیتی ہیں آپ کو سیمپل دیکھنا ہے میں آپ کو ایک سیمپل دکھاتا ہوں ابھی میں یہ دیکھیں یہ کھڑکی کا دروازہ میں کھولوں گا اور جیسے میں کھولوں گا آنٹی گالیاں دے گی یار آپ پہلے دیکھ لیں پھر بات کرتے ہیں یہ دیکھیں سنی آپ نے گالی یہ گالیاں دیتی ہے بھائی یہ کھڑکی میں بند کرتا ہوں ابھی پھر دیکھیں پھر سیمپل پھر دیکھیں کیوں بھائی بھائی آنٹی جی ایسے نہیں چھیڑ دیتا نا پتہ نہیں کیا یا اتنی گندی بک بک گالیاں دیتی ہے جب بھی یہ دروازہ کھولا تھا یہ دیکھیں انکل کی جو مشوق ہے نا اندر وہ دیکھ رہے ہیں اندر مار مار کے انہوں نے اس کو گنجا کر دیا ہے لیکن مجال یہ باز آ جائے پھر بھی ادھر ہی کھڑی ہے گنجی ہو گئی مار کھا کھا کے لیکن وہاں سے ہٹ نہیں رہی مجھے نہیں لگتا وہ انکل اندر یا شاہ رخ خان اندر ساری آنٹی ادھر یا کھڑے تھے اور اندر شاہ رخ خان ہے دیکھو بھائی دیکھو اندر والی آنٹیوں سے اس نے مار کھا لینی ہے لیکن ادھر ہی انکل شاہ رخ خان کے پاس آ کے ادھر ہی کھڑے ہونا حال کیا ہو گیا اس کا مار کھا کھا کر لیکن یہ مجال ہے کہ ادھر سے ہٹ جائے نہیں ہٹنا بھائی ادھر سے نہیں ہٹنا آنٹی جیل کے باہر انتظار کر رہی ہے انکل کا پر انکل کو ضمانت نہیں ہو رہی لیکن انکل کی موج ہے جیل کے اندر بھی دو دو آنٹیاں لے کر پھر رہے ہیں اسے کیا ضرورت باہر آنے کی آنٹی تو گھر جا آنٹی آج بھی اس انکل کا راستہ دیکھ رہی ہے کب موہن پیارا گھر آئے پر اس کو سزائے موت ہو چکی ہے عمر قید ہو چکی ہے یہ کبھی نہیں واپس آنے والا آنٹی آپ گھر جاؤ انکل کی تو موج لگی ہے دو دو آنٹیاں انکل کے پاس ہیں اندر انکل کیسے آئے گا باہر انکل نہیں آنے والا باہر آنٹی آنٹی گھر جاؤ کون سنے گا فریاد اس آنٹی کی کیا یہ ایسے ہی دکھی رہے گی کیا اب یہ کبھی زندگی میں انڈے نہیں دے پائے گی کہہ رہے ہیں کپڑے گندے نے جی پھر نہا کے آیا کرنا رات گندے ہوئے ابھی کچھ دیر میں لالا جی سیل پر آئیں گے اور اپنا خطاب پیش کریں گے آپ کی تالیوں کی گونج میں دعوت دیتا ہوں المروف لالا وحید ہوئی والے یار پلیز سبسکرائب کر دیا کرو فیس بک پر تو سارے بڑے ہی اچھے مومن بنے ہوتے ہو اچھے اچھی پوسٹیں کر رہے ہوتے ہیں جی کسی غریب کے کام آنا چاہیے یہ کرنا چاہیے وہ کرنا چاہیے تو یار کیا غریب کے کام آتے ہو یوٹیوب پر ایک سبسکرائب کا بٹن تو آپ دباتے نہیں ہو مجھ جیسے غریب کے کہاں کام آ رہے ہیں نیک تو سارے بنے ہوتے ہیں جی غریب کے کام آنا چاہیے گھنٹہ کے کام آ رہے ہو سبسکرائب تو کوئی کر نہیں رہا لائک تو کوئی کر نہیں رہا تو کیا کام آ رہے ہو تو بھائی لائک شیئر اور کمنٹ سبسکرائب ضرور کر دیجیے جی کریے مہربانی بھائی